वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं वक्त न्यूज़ की खुसूसी ट्रांसमिशन सादत रमज़ान। और अब हमें अभी अभी ज्वाइन किया है आयशा सैयद साहिबा ने। अस्सलाम वालेकुम। ये मजहबी स्कॉलर भी हैं और माशाल्लाह सियासतदान भी हैं, सियासतदान भी हैं। पहले भी आ चुकी हैं और आज ज़रा जल्दी में भी हैं और आई हैं, इन्होंने आगे भी जाना है, तो इनसे बात कर नहीं, लेते आज हैं। इनसे बात करना बहुत ज़रूरी था क्योंकि आज मौजू ही ऐसा था कि इस्लाम में औरतों का मकाम, हमारी सोसाइटी में औरतों का मकाम क्या है, और जो पहले था क्या अब भी वैसे ही चल रहा है। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मैं बहुत बहुत मुबारकबाद देती हूँ वक्त चैनल के इस प्रोग्राम की, जो रमज़ान में उन्होंने पहला प्रोग्राम था सहरी का, उसमें मैंने शिरकत की और मुझे बहुत ही अच्छा लगा। और ख़ुसूसन आप जोड़े को अल्लाह ताला बहुत सलामत रखे, बहुत अच्छे तरीके से आप इसको चला रहे हैं। तो रमज़ान अब आगे अल्लाह ताला पूरे मुल्क को, पूरी इंसानियत को अमन और तहफ़्फ़ुज़ दे। और अमन और तहफ़्फ़ुज़ जब भी आ सकता है जब हुकूक के जो तयन है उसका हुकूक का तयन हो सके कि मतलब क्या किसके हुकूक हैं, और जब हुकूक मिलते हैं एक अदल का निज़ाम, एक इंसाफ का निज़ाम कायम होता है। और इस्लाम को अदल का निज़ाम कहा इसलिए गया है कि उसमें हुकूक का तयन कर दिया गया है कि औरत के क्या हुकूक हैं, मर्द के क्या हुकूक हैं, वालिदैन के क्या हुकूक हैं, बच्चों के क्या हुकूक हैं, बहन भाइयों के ख़ानदान के, पूरी तफसील अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इसकी बयान फरमा दी है। तो जहाँ तक औरतों का ताल्लुक़ है, पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से बेहतर वो है जो अपने घर वालों के हक़ में बेहतर है और मैं अपने घर वालों के हक़ में सबसे बेहतर हूँ। लेकिन आप सोचें कि जो अपने घर वालों के हक़ में बेहतर है, और औरत और मर्द में किसी तरह से भी फ़र्क नहीं है, ना तालीम में, ना खुराक में, ना लिबास में, ना रहन सहन में। अलबत्ता कुछ जिम्मेदारियाँ हैं, जैसे अगर हम उस वक्त की इस्लामी माशरा जो बना था उस पर भी देखें, हम हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा का किरदार देखें, हम हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा का, हज़रत सौदा रज़ियल्लाहु अन्हा का किरदार देखें, फिर हम उनकी जो बेटियां हैं चारों, उनका किरदार देखें, तो जब गज़वात होते हैं वो गज़वात में भी शिरकत करती हैं। हज़रत उम्मे अम्मारा रज़ियल्लाहु अन्हा तो ग़ज़वे उहुद में बिल्कुल उन सहाबा में होती हैं जो कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ आखिरी जो उनकी शहादत की खबर जाती है और उनके गिर्द घूम रहे होते हैं, हज़रत उम्मे अम्मारा रज़ियल्लाहु अन्हा वहाँ पर मौजूद होती हैं। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा के किरदार को देखें तो वो एक ऐसी स्कॉलर कि जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से चले जाते हैं तो मर्द भी उनसे आके इल्म हासिल करते हैं। इस तरह की हम और सहाबियात का किरदार भी देख लें कि उन्होंने क्या किरदार अदा किया, लेकिन उसके साथ साथ जो औरत होने के नाते उस पर जो जिम्मेदारी है, उस जिम्मेदारी को इसने बेहतरीन तरीके से अदा किया और उसकी उस जिम्मेदारी को बहुत बेहतर समझा गया, उसको एक अहमियत दी गई। तो मैं आपके इस चैनल के थ्रू ये कहूँगी कि जो हक़ है, जैसे अगर एक खातून, एक माँ घर में काम कर रही है, एक बेटी घर में काम कर रही है, इसलिए कि बहुत सारी ख़वातीन पाकिस्तान की इस वक्त जो है 26% ख़वातीन जो हैं वर्किंग वुमेन हैं। इसमें पाकिस्तान की लेबर फोर्स का वो खातून भी है जो खेतों में काम करती है, वो खातून भी है जो ईंटों के भट्टों पे काम करती है। लेकिन उस वक्त जो मैं समझती हूँ, मतलब इस्लाम ने जो एक लाइन खींच दी है, एक हक दिया था, इस वक्त मैं समझती हूँ कि वो ऑनरशिप खातून को नहीं दी जा रही, उस हक को माना नहीं जा रहा। इस वक्त जो इस्लाम ने दी थी कि जैसे मियाँ बीवी हैं, विरासत है, उसमें तकसीम सूरह निसा में तफसीली बयान है, बिल्कुल है जी। बहन भाई में तफसीली बयान है कि भाई का भी हिस्सा है, बहन का भी हिस्सा है। लेकिन इस वक्त पूरे पाकिस्तान में आप देख लें कि कौन सी बहन को हिस्सा मिलता है, कितनी फीसद हिस्सा है। खेतों पे खातून काम तो कर रही है लेकिन वो उस खेत की मालिक नहीं है, उसको मलकियत नहीं दी जा रही, उसको उस चीज़ का मालिक नहीं बनाया जा रहा। घरों में तो काम कर रही है लेकिन उसको वो अहमियत नहीं दी जा रही। और अगर वो एक खातून, जैसे बहुत सारी खवातीन हैंडमेड चीज़ें बना रही है, लेकिन उसको पाकिस्तान की इक़्तिसादियात में शुमार ही नहीं किया जा रहा। तो मैं समझती हूँ कि खातून जैसे ख़ानदान भी
रियासत की भी जिम्मेदारी है, ख़ानदान की भी जिम्मेदारी है, बाप की भी जिम्मेदारी है, शौहर की भी जिम्मेदारी है, भाई की भी जिम्मेदारी है और बेटे की भी जिम्मेदारी है कि वो औरत को वही हक दे जो को उसके रब ने दिया, जिस रब ने पैदा किया है। उसी तरह की है। बिल्कुल, बहुत वाकई अच्छी बात है। अच्छा, इधर आते यासिर की हैं, तरफ यासिर चलते हैं, की जरा तरफ सा चलते हैं। मौजू से हट के जरा बात करते हैं, नहीं, क्योंकि ये मौजूद में ही प्लेयर है। रहती हैं क्योंकि औरतों की भी टीम बन गई है। आप बताएं कि वो होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए, कैसा परफॉर्म कर रही हैं? देखिए, ये तो अपना अपना नजरिया है। कोई प्लेयर, हमारे बड़े प्लेयर हैं जैसे शाहिद अफरीदी साहब कहते हैं नहीं होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए। नहीं अच्छा होनी चाहिए। बहुत से प्लेयर्स हैं वो कहते हैं होनी चाहिए। अच्छा, मतलब इसमें भी आपका अपना क्या ओपिनियन? मैं तो कहता हूँ कि होनी चाहिए, लेकिन उसमें पर्दे का ज़रूर ख्याल रखना चाहिए। अच्छा, जो सतर है, जो पर्दा है, उसका ख्याल रख के खेलें, बिल्कुल खेलें। मैं इस पे एक ज़रूर बात करूंगी। देखिए, जैसे मैं खुद एक प्लेयर थी और मुझे बड़ा शौक था हाँ कि मैं आगे जाऊं। मैं वॉलीबॉल की प्लेयर, हाँ जी। अच्छा, लेकिन मैं बहुत आगे भी जा सकती थी, लेकिन मुझे किसी ने भी मना नहीं किया था। मैं खुद स्टॉप हो गई। क्यों? इसलिए कि मेरे लिए वो माहौल नहीं था कि मैं पर्दे में जा सकूं, और मुझे बचपन से एक शौक था कि मैं कवर्ड रहूं। तो जो हमें इस्लाम ने हक दिया है कि हम कवर्ड रह के हम वो अपना हक इस्तेमाल कर सकते हैं। हम खेल के मैदान में जाएं। देखें, मैं ईरान गई थी और वहाँ मैंने देखा था कि उनकी जो स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री है, उन्होंने ख़वातीन के लिए ऐसे ड्रेस डिज़ाइन किए हैं कि वो पर्दे में रह के और इस तरह से उनके लिए सारी गेम खेल सकती हैं, सारी गेम खेल सकती हैं और सारी दुनिया में टॉप पर है उनकी लेडीज़, मतलब स्पोर्ट्स में भी। तो हर लिहाज से खातून को मतलब वो तहफ़्फ़ुज़ जो हुकूक, मैं कह रही हूँ कि जैसे एक मर्द के लिए जो हुकूक है, एक प्लेयर है उसके लिए जो हक है, तो अगर एक खातून प्लेयर है उसको भी वो हक मिले। अगर वो प्लेयर, बैनुल अक़वामी क़ानून भी ये कहता है, इस्लाम भी ये कहता है, बैनुल अक़वामी क़ानून भी ये कहता है कि हर इलाके के मजहब और कल्चर के मुताबिक उसको हुकूक दिए जाएं। तो जब हम कहते हैं मर्द और औरत को यकसा हुकूक, तो चाहिए कि हम जो औरत कवर्ड है, जो औरत पर्दे में रह के अपनी एक्टिविटीज जारी रखना चाहती है, तो उसको वो जरूर रखे, जरूर। अच्छा, रोज़े हैं, पहले जो बात हो रही थी, ब्रेक का वक्त आ गया था, तो आप क्रिकेट भी खेलते हैं, रमज़ान में भी खेलते रहे हैं, तो रोज़े में इतनी शदीद गर्मी में खेलना कितना मुश्किल है? अफजल भाई, बहुत मुश्किल काम है। मतलब अगर आप सुबह सहरी करें, सहरी करके आप सुबह उठें, 9 बजे उठ के आप ग्राउंड जाएं, मैच स्टार्ट करें, काफ़ी मुश्किल काम है मैच खेलना। तो हमने बीच में रोज़े रखे भी हैं और खाए भी हैं। अच्छा, छोड़े भी। मुफ्ती साहब बताएंगे कि वो हमारा क्या बनेगा। ये भी एक मसला है, और ये आप बताएं, क्योंकि वो कभी होता है इंसान, बड़े बड़े माशाल्लाह क्रिकेटर्स हैं, मुल्क के लिए खेल रहे हैं, मुल्क की इज्जत एक तरह से दाव पे लगी हुई है, तो ये भी एक जंग की तरह ही खेल रहे होते हैं। दरअसल बात ये है कि ये तो माशाल्लाह मैच बाज़ औक़ात इज़्ज़त व आबरू का मसला बन जाता है, बिलखुसूस जब पाक भारत मैचेस होते हैं। लेकिन हमें ये देखना चाहिए कि क्या हमने दीन को अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक करना है या हमने अपनी ख्वाहिशात को दीन के मुताबिक करना है। बिल्कुल, होना तो ये चाहिए कि जो दीन के उसूल हैं उनके ताबे हमें होना चाहिए। तो दीन में ये कहता है कि रोज़ा तुम पर फ़र्ज़ है, और कोई शख्स अगर बीमार है या वो हालत सफ़र में है तो उसके लिए उसकी रुख्सत है, यानी वो छोड़ सकता है। लेकिन अगर वो रोज़ा रखता है तो उसके लिए ज़्यादा बेहतर है, वो रख सकता है। लेकिन जब जिहाद होता है तो जिहाद के दौरान भी 17 रमज़ान को जिहाद भी था, सहाबा करम जिहाद किया, उसमें रोज़ा नहीं भी था जिहाद के दौरान। जिहाद के मेरे ख्याल से ये मैच सही जो कह रहे हैं, है बात इनकी सही है, लॉजिकल है। हाँ, इसको मैच को अब जिहाद का दर्जा तो नहीं दे सकते हैं, तो ना ही इसको, लेकिन मुल्क अगर की ये सफर पे और वकार तो उसमें शामिल हो जाता अगर है। ये सफर पे हो तो फिर तो इनके लिए इजाजत है। लेकिन वैसे सफर में होते हैं, मुल्क से बाहर आप सफर में ही होते सफर हैं, में तो उस वक्त तो ठीक है, माफी है, जब सफर उसकी में कज़ा कर लें आप, बात माफी नहीं, अभी उसकी इस कज़ा तरह है, इंग्लैंड कज़ा में है, कज़ा उसकी कज़ा है। इंग्लैंड में एक चैंपियन ट्रॉफी अभी स्टार्ट हो रही है, अभी स्टार्ट होने वाली है। तो वो क्या करें, मतलब वो रोज़ा रखे तो वो उनका रोज़ा सफ़र में होगा, वो रख सकते हैं, रख के खेल सकते हैं। ये रख भी सकते हैं, लेकिन उनके लिए इजाज़त है कि वो छोड़ सकते हैं सफ़र में, और वो बाद में कज़ा करेंगे उसको। कज़ा करेंगे बाद में। उन्होंने इस कज़ा की एक रोज़े की एक ही है जी, जानबूझ के छोड़ने वाले की तो सारी ज़िंदगी आप रखते रहे, पूरे नहीं हो जो जानबूझ के छोड़ते हैं, बिला किसी वजह के छोड़ते हैं, उनके लिए तो कफ़ारा है। फिर वो तो 2 माह के मुसलसल रोज़े हैं या फिर लेकिन ये जो है इस तरह सफ़र में एक ही रोज़ा उनको रखना पड़ेगा, जितने छोड़ेंगे उतने ही रखेंगे। जी बिल्कुल, इसके एक रोज़े की कज़ा होती है। चल, तो अभी मुझे आप ब्रेक में बता रहे थे आपके कोई रोज़े में पेन भी हो गई थी खेलते हुए। जी बिल्कुल, श्रीलंका के साथ मैच था हम लोगों का, पाकटेल कप, पाकिस्तान श्रीलंका, और तीसरी टीम थी इंडिया। अच्छा, आई थिंक नहीं, इंडिया नहीं थी, बांग्लादेश थी, सॉरी।
अच्छा تو میچ تھا ہم لوگوں کا, تو میں نے روزہ رکھا, روزہ رکھ کے ڈے نائٹ میچ اسٹارٹ ہو گیا. ہم لوگوں نے فیلڈنگ اسٹارٹ کر لی. اب کوئی 5 بجے کے ٹائم مجھے ادھر درد شروع ہو گیا میدے میں. ओए होए میں باہر آ گیا تو باب بلمر ہمارا کوچ تھا. अच्छा उस अच्छा تو اب یہ بھی نہیں کہہ سکتے اللہ بخشے, वक्त हाँ ज़ाहिर है अच्छा لیکن باب بلمر بڑا اچھا انسان تھا, بڑا इंसान अच्छा था, انسان ठीक। اچھا تھا. इंसान تو اس نے مجھے کہا کہ یار ٹھیک ہے تم بیٹھ جاؤ اور ریسٹ کرو, لیکن بار بار اندر سے امپائر جو ہے میسج کر رہے تھے کہ یار آپ یاسر کو باہر بھجوائیں. اس نے मतलब क्यों चला गया वो ہاں کیوں چلا گیا ہے. تو وہ ایک ہوتا ہے کہ ہم مطلب روزہ بھی نہیں توڑنا, میچ بھی کھیلنا ہے. हाँ, उनको क्या पता कि ये क्या है, ये नहीं तोड़ सकते. نہیں توڑ उन्होंने वो समझ रहे हैं कुछ सियासत कर रहे हैं, तो थक गया है तो नया बंदा भेजने के लिए ग्राउंड में, तो इसलिए वो नहीं मान रहे होंगे. تو लेकिन वैसे वहाँ के लोग ख्याल करते हैं, केयर करते हैं कि अगर कोई ऐसी प्रॉब्लम हो जाए. بہت بہت خیال رکھتے ہیں. یہ میچ میں یہ بات بتا رہا ہوں آپ کو لاہور کی, لیکن انگلینڈ وغیرہ میں ہم کھیلتے ہیں تو اگر رمضان میں ہو تو بالکل خیال رکھتے ہیں وہ لوگ, اور اس چیز کو اپریشیٹ کرتے ہیں کہ ہم لوگ اپنا جو ہے اپنا جو ریلیجیس ایک जब उनको पता चलता है कि आप रोजे से हैं और गेम खेल रहे हैं, بالکل, تو ہمیں وہ رسپیکٹ کرتے ہیں ہم لوگوں کو وہ بالکل. और आपका शौक बचपन से ही है खेलने का? جی بالکل بچپن سے ہی बचपन से ही ہے. है. उसी तरह गली मोहल्लों में खेल के कोई प्रॉपर ट्रेनिंग ली? جی جی بالکل, گلی محلے سے گھر سے سٹارٹ کی. پھر جو پراپر کرکٹ سٹارٹ کی وہ پیپسی کلینک, عمران کلینک, جو عمران بھائی نے 92 ورلڈ کپ کے بعد ایک کمپین سٹارٹ کی تھی, تو اس میں ہم لوگ کے کوئی 15 سے 20 کرکٹر ٹیسٹ میچ کھیلے ہیں. مطلب شعیب ملک, توفیق, عمر, میں تھا, عمران فرحت, عمران نذیر, کافی ایک یہ پورا بیچ ہم لوگوں کا جو ہے اس پیپسی عمران کلینک میں ہم لوگوں نے پارٹیسپیٹ کیا تھا اور ہم لوگ اس کا حصہ بنے تھے. تو وہ یہ ایک تھا 2 مہینے کا کیمپ تھا, تو ہم لوگوں کو کافی ایک موٹیویشن ملی کہ ہم تو آہستہ آہستہ کرتے کرتے, آپ کو پتہ ہے پاکستان میں کرکٹ کا ایک کریز ہے ایک بہت زیادہ, تو اس چیز اچھا جی علامہ صاحب سے میں پوچھوں گا جی. اچھا تو جیسے ابھی آپ نے بتایا کہ جی وہ مقام نہیں ہے جو اسلام نے دیا ہے, اس وقت ہمارے ہاں وہ قدر و منزلت نہیں دی جا رہی خاتون کو, تو کیا یہ اس میں کس کی کا بات ہے, کہاں پہ گڑبڑ ہے؟ اس میں دیکھیں جی کہ مسئلہ ایک ہے قانون کا بننا, جی یہ کہ اس کا امپلیمنٹ ہونا. اسلام کا چونکہ افاقی قانون ہے وہ تو دے دیا گیا ہے. اب اسلام نے جو افاقی دائمی ابدی سرمدی قانون دے دیا ہے وہ پوری انسانیت کے لیے ہے, وہ کسی رنگ و نسل, قوم, قبیلے, خطے, علاقے کے لیے تو ہے نہیں. جی اب جس وقت یہ دائمی قانون ہے تو اب آپ خود دیکھیں کہ جس وقت باعث تخلیق کائنات نبی اب تشریف فرما ہیں اور اتنی دیر میں بذات رسول سیدہ طاہرہ جناب زہرا صلوات اللہ السلام علیہ تشریف لے آتی ہیں. اب ہوا کیا کہ یہ 1 مرتبہ نہیں, 2 مرتبہ نہیں, 4-10 منٹ, جتنی مرتبہ یعنی تشریف لائی ہیں اتنی مرتبہ نبیوں کے سلطان نے اٹھ کر استقبال کیا. پھر اپنی ابا اپنے کندھے سے اتار کر بچھائی اور اس کے بعد کہا کہ سیدہ بیٹھ جائیں. پھر یہاں تک روایات میں کہ اس وقت تک پاک نبی بیٹھے نہیں ہیں جس وقت تک سیدہ نہیں بیٹھے. یہ کون سا طریقہ, یہ بتا رہے ہیں عزت کیا ہے, عظمت کیا ہے, حرمت کیا ہے. قانون تو بنا دیا گیا. کس معاشرے میں قانون بنایا, کس معاشرے میں بیٹی کی عزت سکھائی, کس معاشرے میں بتایا کہ عورت کا مقام کیا ہے. کہ یعنی یہ تھوڑی بڑی بات نہیں ہے کہ باپ خود گڑھا کھودے, اپنی لخت جگر کو اٹھا کر اس گڑھے کے اندر اپنے ہاتھوں سے رکھے اور دفن کر دے. ذرا اپنے آپ پہ بندہ اپلائی کرے نا اس چیز کو, تو اس کو اٹھا کر اس معاشرے کے اندر یہ سکھلانا کہ بیٹی کی عزت کیا ہے, یہ بتانا کہ عورت کا مقام کیا ہے, اس کی حیثیت کیا ہے. ایک ہے قانون کا بننا, ایک ہے اس کا عمل درآمد. ہمارے یہاں ظلم یہ ہو رہا ہے کہ قوانین موجود ہیں, مثلا ہم دعویٰ اسلام کا بھی کر رہے ہیں, ہمارے یہاں آئینی حدود و قیود بھی ہیں. ایک ہے کہ اس معاشرے کے اندر اس کے وہ حقوق دینا, حقوق تو معین ہیں, دیے نہیں جا رہے, دیے نہیں جا رہے. اب جو دینا ہے وہ ظاہر حکومت نے دینا ہے, وہ ان اداروں نے دینا ہے جن کی یہ ذمہ داری ہے. اب آپ دیکھیں کہ ہمارے پاکستان کے اندر یعنی آپ یہاں سے لے کر تفتان بارڈر تک چلے جائیں, سندھ کے اندرونی علاقوں میں چلے جائیں, ہمارے مطلب پورے ملک کے اندر بعض علاقے ایسے ہیں کہ پورا دن ہماری ایک ماں بہن بیٹی جو ہے وہ سندھ کے اس زمانے میں, جس زمانے میں کالج میں پڑھتا تھا, اس زمانے میں میں چونکہ کراچی میں ہی پڑھا ہوں, پھر اس کے بعد بیرون ملک پڑھنے کے لیے جب گیا ہوں یہاں سے پڑھنے کے بعد, تو سندھ میں مثلا ابھی بھی حالت تبدیل کوئی نہیں ہوئی ہے. میں ایک مثال دے رہا ہوں, تنہا اس کی نہیں, کسی کو کرٹیسائز کرنا مقصود نہیں ہے.
اب اس میں ایک ہماری ماں بہن یا بیٹی پورا دن جناب کام کر رہی ہے, شام کو ایک روٹی اس کو مل رہی ہے, اس کے پورے جسم کے اندر مکمل جو لباس ہونا چاہیے تھا وہ کوئی نہیں ہے. اب ہم بات تو کریں کہ اسلام نے یہ بھی حقوق دے دیے ہیں, اسلام نے اس طرح کی عزت بھی سکھلائی ہے, اسلام نے بیٹی کا مقام بتایا, اسلام نے بیوی کا مقام بتایا, بہن کا بتایا. اب وراثت کے اندر مثلا تو بات جو ہماری بہن کر رہی تھی, تو کیا اصل اسلام نے تو دے دیا سب کچھ, ہم دے کتنا رہے ہیں, مسئلہ یہ ہے. اس کے لیے پھر یہ حکومتوں کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ جس وقت وہ قانون نافذ کرتے ہیں کہ وہ جب مساوی حقوق دے دیا, مثلا اسلام کی بنیاد علم پر ہے, آغاز ہوا جب سب سے پہلے, صحیح ہے. تو ملائکہ کے سامنے پروردگار جب کہہ دیا گیا کہ اس کو نہ بنا, خون خرابہ کرے گا, فساد کرے گا میرے پروردگار, اس وقت بھی یہی کہا انی عالم و ما لا تعلمون, جو میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے. اور آگے سے جو جواب دیا تھا اس کے بعد انہوں نے یہی کہا تھا لا علم لنا الا ما علمتنا, پروردگار اتنا علم ہے جتنا تو نے ہمیں دیا ہے, اس کے بعد ہم نہیں جانتے. لیکن اسلام کون سا پاکیزہ دین ہے کہ طالب الفریضۃ علی کل مسلم والمسلم, کہ جس پاک نبی کا ہم پیروکار ہیں اس میں کوئی مسلم یا مسلمہ کی تفریق نہیں ہوئی کہ علم کا طلب کرنا, علم کا حاصل کرنا فرض ہے اور مسلمان مرد اور مسلمان عورت پر. اب یہ علم یہ نہیں ہے کہ وہ ٹیچر بن جائیں گی, وہ ڈاکٹر بن جائیں گی, وہ انجینئر, یعنی جتنے شعبے ہیں آپ کے تحقیق کے اس میں عورت مساوی ہے, ہر جگہ پہ مساوی ہے. مسئلہ حقوق دینے کا ہے. آپ نے بتایا کہ سندھ میں, صرف سندھ میں ہی نہیں پورے پاکستان میں بہت ساری جگہ ایسی ہیں, لیکن اس کے باوجود یہ جو پروپوگنڈا ہے, بار بار میرے ذہن میں وہی بات آتی ہے کہ اسلام دشمن لوگ جو باتیں کرتے ہیں, ان کی عورتیں ابھی بھی لائن میں لگتی ہیں, ان کی عورتیں ابھی بھی بس میں کھڑی ہوتی ہیں. لیکن ہمارے یہاں کم از کم اتنا ہے کہ ہم کسی ماں بہن کو کھڑے نہیں ہونے دیتے, انہیں سیٹ دے دیتے ہیں, ان کو لائن میں نہیں لگنے دیتے. ان کو آپ دیکھیں بینک میں لائن لگی ہوتی ہے تو کبھی خاتون کو ہم کہتے ہیں باجی بہن آپ آگے چلی جائیں, آپ ہماری سب سے زیادہ عزت دی جاتی ہے, سب سے, یعنی ہم دنیا کے جس خطے میں بھی, اور بالخصوص ہمارے مسلمان, اور خصوصاً جو ہمارے جس برصغیر کے جزیات پاکستان کے, دنیا کے جس خطے میں ہم نے یہ نہیں دیکھ رہا ملک کون سا ہے, معاشرہ کون سا ہے, ہر صورت میں پرائرٹی دینی ہوتی ہے کہ ہماری ماں بہن یا بیٹی آ رہی ہے. باتیں مزید جاری رہیں گی, ہم ٹائم ہو گیا ہے بریک کا, ملتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. دیکھتے رہیے سعادت. رہے ہیں سعادت رمضان, ہم یہاں شازے کچن میں درِ شہوار کے ساتھ کھڑے ہیں اور ریمبو صاحب بھی ادھر کھڑے ہیں. ہاں جی, میں اس لیے کھڑا ہوں کہ ٹائم بڑا تھوڑا رہ گیا ہے, افطاری میں تو کتنی دیر ہے؟ نہیں, ان کی تو یہ آلموسٹ بن چکی ہے. ہاں جی بالکل, اس میں آخر میں اب لاسٹ میں چیز ڈالا تھا, چیز بھی اس میں دیکھیں بالکل میلٹ ہو چکا ہے, چیز اب بالکل نظر نہیں آ رہی اس میں, بہت مزے کی لگ رہی ہے. اور سب کا روزہ ہے, انشاءاللہ ابھی افطاری میں اس کو کھائیں گے. اچھا, اور ڈرنک میں کیا بنا رہی ہیں آج میں بنا رہی ہوں ایپریکاٹ جوس. ایپریکاٹ جوس, جی, وہ اس کے بتائیے کیسے بنے گا. یہ جو ہے اس میں لیمن جوس ڈالوں گی اور شوگر ہوگی اور واٹر ہوگا اور آئس کیوبس ہوں گے بس. اچھا, یہ سب ایک ساتھ ڈال کے بلینڈر میں بلینڈ کر لیں گے اور جوس بن جائے گا. اچھا ٹھیک ہے, تو یہ افطاری کے لیے اچھا رہے گا, بہت اچھا. یہ آپ کا بلڈ کے لیے بہت اچھا ہے, آپ کے ہارٹ کے لیے اچھا ہے, آپ کی بونس کو اسٹرانگ کرتا ہے, اسکن کو گلو کرتا ہے, اینٹی آکسیڈنٹ ہے, یہ بہت سارے اس میں وائٹامن اے بہت زیادہ مقدار میں پایا جاتا ہے. اچھا, اتنی چیزیں اس میں, ایک اس میں بہت ساری چیزیں. کیوں نہیں ہے اسے بھائی؟ اچھا, ویسے اس کو فیس پہ بھی لگاؤ نا, بڑا اچھا فیس ہو جاتا ہے, میں نے ایک دفعہ لگایا, اس میں بہت کچھ ہوگا. اچھا, آپ یہ جلدی سے تیار کریں, افطاری کا ٹائم نزدیک ہے, تو ایسا نہ کریں, ایک نعت رسول مقبول سنتے ہیں. تو کون سنا رہے ہیں جی ہمیں؟ غفران, شفیع, علی رضا بھی, علی رضا, دونوں. بلغ العلا بکمالہ کشف الدجا بجمالہ حسن جمیع خصالہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ جسے چاہا در پہ بلا لیا جسے چاہا اپنا بنا لیا جسے چاہا در پہ بلا لیا جسے چاہا
اپنا بنا لیا، یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے، یہ بڑے نصیب کی بات ہے، یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے۔ اور میں تھا کیا مجھے کیا بنا دیا، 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 مجھے عشق ان کا عطا کیا، ہو بھلا حضور کی آل کا، ہو بھلا حضور کی آل کا، ہمیں جینا مرنا سکھا دیا، ہو بھلا حضور کی آل کا، ہو بھلا حضور کی آل کا۔ اے حلیم عبید کھلا نہیں، یہ مقام چونو چرا نہیں، اے حلیم عبید کھلا نہیں، اے حلیم عبید کھلا نہیں، یہ مقام چونو چرا نہیں، تو خدا سے پوچھے وہ کون ہے، خدا سے پوچھے وہ کون ہے، تیری بکریاں جو چرا گیا، تو خدا سے پوچھے وہ کون ہے۔ اور یہی آرزو جو ہو سر خرو، ملے دو جہان کی آبرو، یہی آرزو جو ہو سر خرو، یہی آرزو جو ہو سر خرو، ملے دو جہان کی آبرو، میں کہوں غلام ہوں آپ کا، میں کہوں غلام ہوں آپ کا، وہ کہیں کہ ہم کو قبول ہے، بلاغ اللولا بے کمال ہی، کشف دجا بے جمال ہی، حسن جمیع خصالہ، صلو علیہ وآلہ۔ جی ماشاء اللہ ماشاء سبحان اللہ اللہ، سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ جی اچھا، ماں کے بارے میں بہت سی باتیں ہیں، ہمیں پتہ بھی چلتی ہیں،
बेटी के बारे में हमें बहुत सी मालूमात आप लोगों से मिली, लेकिन बीवी के क्या हकूक़ हैं इस्लाम में और क्या मकाम देना चाहिए मर्द को, वो उसमें कुछ मुझे भी कन्फ्यूजन है और कुछ लोगों तक भी पूरी बातें नहीं पहुंच पा रही। जी, इंसानियत का आगाज़ हुआ जिस वक्त परवरदिगार ने ऐलान किया कि इन्नी जाइलुन फिल अर्ज़ खलीफा, मैं ज़मीन पर खलीफा बनाने लगा हूँ, तो जिस वक्त अल्लाह ने अपना नुमाइंदा, अपना खलीफा जनाब आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को बनाया, तो साथ ही जनाब हवा की तख्लीक की मैंने आगाज़ में बता दिया। बिल्कुल। अब सजदा हो रहा है, उसके बाद जिस वक्त जन्नत में चले गए तो गठे गए हैं दोनों, वैसे तो बीवी गई है ना जनाब हवा जो है। फिर उसके बाद चूँकि अल्लाह ने फरमाया था कि मैं ज़मीन पर खलीफा बना रहा हूँ, तो फिर मखसूस टाइम पीरियड के बाद जिस उनको वक्त ज़मीन उतारा पे गया भेजा। ज़मीन पर, तो जब वहाँ से आगाज़ हुआ, वहाँ से लेकर आप देखें कि हर मर्द जो है, वैसे तो हमारा ये मकूला है मुआशरे का, एक जुमला भी हम कहते हैं कि हर कामयाब मर्द के पीछे एक औरत का हाथ है। तो आप पूरी मतलब तारीख़ इस्लाम को देख लें, आप देखें कि सुल्तानुल अंबिया ने जिस वक्त ऐलान किया और आपने जिस पहली मस्तूर से शादी की है, मलिकातुल अरब उम्मुल इराम वाले ताम, जिनका लक़ब उस ज़माने में बिताया था जनाब खदीजातुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा, बैसियत बीवी के अगर आई हैं, तो अब यानी बीवी होने के नाते से उनका कारोबार इतना वसी है उस ज़माने में जी, कि मक्का मुकरमा से लेकर सर्दियों के मौसम में यमन तक उनका माल तजारत जा रहा है। अब ज़रा उस माहौल और मुआशरे को देखें कि जिस वक्त माल जो है वो ऊँटों पे जा रहा, वो खच्चरों पे जा रहा, वो घोड़ों पे जा रहा हो, तो वहाँ से यमन तक जा रहा है, और गर्मियों के मौसम में मक्का मुकरमा से लेकर वो शाम तक जा रहा है माल तजारत। और जिस वक्त रसूल पाक के अक़्द में आई हैं जनाब खदीजातुल कुबरा, तो उसके बाद बैसियत बीवी के वो मिसाली किरदार अदा किया कि अवलीन व आखरीन में उसकी कोई मिसाल नहीं मिलती है। उसके बाद फिर आप देखें कि शाब अबी तालिब का वो सख्त तरीन दौर आ गया, कि बहुत वो सख्त तरीन पीरियड है कि जिस वक्त कुफ़ार मक्का ने एका करके उसके बाद महदूद कर दिया। 3 साल तक शाब अबी तालिब में रहे हैं। उन कटम मराइल में भी जो है जनाब खदीजातुल कुबरा ने जो है वो जो किरदार अदा किया है बैसियत बीवी के, तो बीवी जो है वो गोया पहली वो इकाई है, पहली वो बुनियाद है। ना इस्लाम में उसको उससे जुदा किया जा सकता है, ना मुआशरे के अंदर, ना घर के अंदर, ना अफराद की तामीर के अंदर, और इसीलिए ज़ाहिर बीवी है। तो कल या परसों भी इसी मौजू पे एक जुमले में गुफ्तगू हुई थी कि पहली दरसगाह जो है फिर माँ की गोद को करार माँ दिया की गया। गोद, वो बीवी है तो माँ बनेगी, यानी पहला सबसे बड़ा मदरसा है जो। तो अब कितनी बड़ी उसको फ़ोकियत हासिल है, कितनी बड़ी फजीलत हासिल है उस शख्सियत को, सस्ती को, कि जो बेटे की भी तरबियत कर रही है, जो बेटी की भी तरबियत कर रहा है, और पहली इकाई के तौर पर वो मुआशरे को वो मुफीद अफराद दे रही है। अगर मुआशरे में देखना हो कि अफराद कैसे हैं, तो उसमें फिर आपने देखना होता है कि आपने किस बीवी का इंतखाब किया। इसीलिए ये है कि अच्छे अखलाक वाला ख़ानदान, अच्छे लोग जो है, ताकि उन्होंने आपके आइंदा बच्चों की तरबियत करनी, नस्ल आपने आगे जो है नस्ल वो देनी। आपकी जी नाइला अच्छा। जी, अच्छी औरत में मतलब एक अच्छी बीवी में क्या खुसूसियात होनी चाहिए, आप क्या समझती हैं इस्लामी पॉइंट? ये मैं भी यही पूछने वाला था। और उसके फ़राइज़ क्या हैं जब वो किसी नए घर में जाती है किसी की बीवी बन के, इस पे ज़रा रोशनी डालें। अभी जैसे आपने भाई ने बात की कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो रुतबा और जो हसीयत उन्होंने हज़रत खदीजा को दी थी, उसी उनकी ज़िंदगी में जब हम मिसाल देखते हैं तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक दफ़ा किसी ने पूछा कि या रसूल अल्लाह, दुनिया में आपको सबसे ज़्यादा मोहब्बत किससे है? ये मस्जिद में बहुत ज़्यादा लोग थे, उस वक्त उन्होंने पूछा कि आपको सबसे ज़्यादा मोहब्बत किससे है? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आयशा से। तो वो जिस शख्स ने सवाल किया था वो थोड़ा सा शर्मा गया, उसने फिर कहा कि नहीं या रसूल अल्लाह, आयशा के अलावा और किससे ज़्यादा सबसे ज़्यादा मोहब्बत है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आयशा के अब्बू से, यानी हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से। यानी हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की मोहब्बत का वो बरमला इजहार करते थे। आज आप देख लें हमारे माशरे में
اگر کوئی مرد اپنی کوئی شوہر اپنی بیوی سے محبت کا اظہار کرے یا اس کے حق میں کوئی بات کرے یا اس کی بھلائی یا اس کے فائدے کے لیے کرے تو کہتے ہیں کہ نیچے لگا ہوا ہے. ہاں لوگ کہتے ہیں نیچے لگا ہوا ہے. بالکل لوگ اس کو اپریشیٹ نہیں کرتے. حالانکہ اگر ہم معاشرہ اگر ہم اسلام کی بات کرتے ہیں تو سب سے پہلے ہمیں تربیت بھی اسی لحاظ سے اپنے بیٹے کی بھی کرنی چاہیے کیونکہ بیٹا جو ہے وہی کل وہ حقوق دے گا جو عورت کے حقوق ہیں. اچھا آپ یاسر بتائیں کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ عورت مرد کی کامیابی کے پیچھے عورت کا ہاتھ ہوتا ہے یا نہیں؟ آپ شادی شدہ ہیں ماشاءاللہ. جی بالکل شادی شدہ ہوں الحمدللہ. بالکل ہوتا ہے. کتنی سپورٹ ہوتی ہے عورت کی؟ سپورٹ تو ڈیفینیٹلی ہوتی ہے. دونوں ایک ہی گاڑی کے دو پہیے, ایک دوسرے کو جب تک سپورٹ نہیں کریں گے گاڑی چل نہیں سکتی. اور بیوی کی سپورٹ ہوتی ہے تو مرد جو ہے وہ موٹیویشن ملتی ہے اس کو. پہلے میرے خیال سے مرد کے لیے جو عورت ہے وہ موٹیویشن ہے ہر سٹیج پہ. پہلے ماں ہے, پھر بہن ہے, پھر وائف ہے, پھر بیٹی ہے. مطلب میں نے عورت کو ہر روپ میں موٹیویشن ہی دیکھا ہے. آپ کو کس روپ میں موٹیویشن زیادہ؟ ساری اچھا ماشاءاللہ الحمدللہ ساری اس میں مجھے موٹیویشن. اچھا ایک سوال آیا تھا ایک دم نکل گیا ذہن سے, چلیں ابھی یہ جاری رکھیں. اچھا وہ بات ہو رہی تھی کہ جائیداد میں حصے کی, وہ تھوڑا سا اس پہ روشنی ڈالیں گے کیونکہ اکثر کنفیوژن ہوتی ہے. اچھا مجھے یہ ہوتا ہے کہ جو بہنیں خود حصہ چھوڑتی ہیں بھائیوں کے لیے تو اس کی بھی پکڑ ہوتی ہے یا کہ وہ بالکل معاف ہو جاتا ہے؟ دیکھیں جی اللہ تعالیٰ نے جو حصے مقرر کیے ہوئے ہیں وراثت کے تو وہ تو کوئی بھی شخص اپنا حصہ چھوڑ سکتا ہے, لیکن کسی دباؤ کی وجہ سے یا یہ سمجھے کہ اگر ہم نے حصہ لیا تو یا ناراضگی پیدا ہو جائیں گی اور اس دباؤ کی وجہ سے چھوڑتے ہیں تو وہ تو گناہ ہوتا ہے کہ آپ کو نہیں چھوڑنا چاہیے تھا. لیکن اگر آپ خوشی سے چھوڑتے ہیں تو چھوڑ سکتے ہیں. میں یہاں یہ بھی بات کرنا چاہتا ہوں کہ عورت کے جو حقوق ہیں جیسے کہ عورت مرد کے حوالے سے آپ نے بات کی تھی کہ مثلا کمانے کے حوالے سے ہمارا دین یہ کہتا ہے کہ مرد بھی کمائے اور عورت بھی کما سکتی ہے, لیکن مرد کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ گھر کی کفالت کرے, وہ اپنی بیوی کو رہائش, خوراک اور لباس پرووائڈ کرے. اس کے پاس مال ہے یا مال نہیں ہے لیکن یہ اس کی ذمہ داری ہے. اس کے برعکس جو بیوی ہے اگر اس کے پاس جتنے بھی زیادہ مال ہے تو وہ اپنے کنبے کی کفیل نہیں ہے, یہ اس کی ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ اپنے خاندان پر خرچ کرے. اگر وہ کرنا چاہے تو کر سکتی ہے لیکن یہ اس کی ذمہ داریوں میں شامل نہیں ہے. اگر اس کے پاس جتنا بھی زیادہ مال ہو یہ اخلاقاً اور انتہائی فراخ دلی کے لحاظ سے تو وہ اپنے خاندان پہ خرچ کر سکتی ہے, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے اس کا ذمہ دار نہیں ٹھہرایا ہے. اس لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمارے ہاں جو بیوی کا آج بھی تصور ہے لوگ محض اس کو ایک خادمہ تصور کرتے ہیں. یعنی بہت اکثر گھرانوں میں بیوی کام کاج کرتی ہے, بہت سارے گھروں میں کیا یہ اس کی ڈیوٹی ہے کہ وہ سارے گھر کا کام کرے؟ بالکل ڈیوٹی نہیں ہے. یہاں تک بھی ہے کہ وہ اگر بچے کو دودھ نہ پلانا چاہے تو دین اسے بھی مجبور نہیں کرتا ہے. وہ شوہر کو چاہیے کہ وہ اس کا متبادل انتظام کرے اور گھر کا کام کاج کرنا اس کی ہرگز ذمہ داری نہیں ہے. لیکن یہ ایک کام اسی میں ایک اور سوال کہ کیا ادھر بھی وہ خوش ہوگی اس بات سے, میں بھی کیا مطلب ماں باپ کی بات میں تھوڑا سا اضافہ کرنا چاہوں گی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے گھر کا سارا کام اپنے ہاتھ سے کیا لیکن کبھی بھی اپنی کسی بیوی کو نہیں کہا, اتنی بیویوں کی موجودگی میں بھی. دوسرا جب رات کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عبادت کے لیے اٹھتے تھے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سوئی ہوئی ہوتی تھی, انہوں نے کبھی ان کو ڈسٹرب نہیں کیا نہ ان کو جگایا. اچھا ایک اور بات میرے ذہن میں یہ آئی ہے لیکن وہ ایک ایگزامپل ہم لوگوں کے لیے صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کپڑوں پر پیوند اپنے ہاتھ سے لگاتے تھے. اچھا ایک اور بات میں کہہ رہی ہوں کہ پھر یہ باتوں میں کہیں بھول ہی نہ جائے. بڑی دیر سے میں پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ اپنے ساس سسر کی خدمت کرنا یہ عورت پر ہے فرض, یہ لازمی ہے کیا؟ مطلب جیسے کہ اس کی عورت کی ماں بیمار ہے, باپ بیمار ہے, وہ ان کو نہیں پوچھ رہی نہ پوچھنے جا رہی ہے, خاوند کی اجازت نہیں ہے, لیکن اس کے ساس سسر بیمار ہیں اور وہ ان کی خدمت کر رہی ہے, کیا یہ صحیح ہے؟ وہ بھی تو ماں ہے, بیٹی کی ماں نہیں ہوتی. بالکل یہ ضروریات میں سے ہے اور جو اس کے ساس سسر ہیں اس کے گھر میں رہتے ہیں تو اخلاقاً بھی اگر کوئی ساس سسر نہ بھی ہوں, آپ کے پڑوس میں کوئی غیر مسلم بھی رہتا ہے, وہ بیمار اگر ہے تو اس کی بیمار پرسی کرنا فرائض میں شامل ہے. لیکن آپ کے گھر کے اندر جہاں جوائنٹ فیملی سسٹم ہوتا ہے وہاں جو آپ کے ساس سسر رہتے ہیں تو ان کی خدمت کرنا یہ یعنی عالی اخلاق کی نشانی ہے.
اور بلند ترین جو معیار انسانیت ہے، یہ انسانیت اور یہ اخلاق اس کی نشانی ہے، یہ اس کی ڈیوٹی میں شامل تو نہیں ہے کہ لازمی کرنی ہے مطلب ساس اسے سسر گناہ تو نہیں ہو رہا کہ اگر وہ نہیں کر رہی؟ نہیں دیکھیں، بحیثیت انسان کے اگر وہ کسی کوئی ضرورت مند ہیں، بیمار ہیں، اگر آپ ان کے ہیلپ نہیں کرتے تو گناہ گار تو ہوتے ہیں، لیکن بحیثیت بیوی کا ان کی ذمہ داری نہیں ہے کہ آپ بیوی ہیں اور اس لیے آپ اس کی خدمت کریں، لیکن آپ اس فیملی کا حصہ ہیں، اس لیے آپ اس طرح کر سکتے اس لیے آپ نے اس کا خیال رکھنا ہے۔ جی وہ اس فیملی کا حصہ بھی ہے، لیکن اگر آپ ایک گھر بناتے ہیں تو دونوں کو کمپرومائز کرنا پڑتا ہے۔ جہاں مرد کو کمپرومائز کرنا پڑتا ہے وہاں عورت کو بھی کمپرومائز کرنا پڑتا ہے۔ مرد کیا کمپرومائز کرتا ہے؟ وہ تو عورت بیچاری کو لے آتا ہے، اس کے ماں باپ چھڑوا دیتا ہے۔ آج کل مرد بھی کمپرومائز ان کو کرنا پڑتا ہے، تو جہاں اگر اس مرد کی توجہ حاصل کرنی ہے آپ نے تو اس کے خاندان کی بھی اسی طرح ان کے ساتھ بنا کے رکھنی پڑتی ہے، لیکن بات یہ کہ اس خاندان پہ بھی یہ بات ڈیپینڈ کرتی ہے کہ وہ باہر سے آنے والی اس بچی پر ظلم نہ کرے، اس کے جائز حقوق پورا کرے، اس کی جتنی ضروریات ہے وہ پورا کرے، تو آپس میں یعنی یہ دونوں جو ہے ایک دوسرے کے ساتھ کمپرومائز کر کے زندگی گزارتے ہیں۔ نہ تو عورت جو ہے وہ باؤنڈ ہے کہ وہ ساس سسر کی خدمت کرے، اور نہ ساس سسر جو ہے وہ باؤنڈ نہیں، لیکن یہ کہ اخلاق اور انسانیت ہمیں یہ طریقہ سکھاتی ہے کہ آپ نے جس گھر میں رہنا ہے اس گھر کی جو بڑے ہیں، جو محترم ہیں، جو بزرگ ہیں، اس کی عزت آپ پر فرض ہے۔ علامہ صاحب، اگر بیوی آگے کہے کہ میں نے الگ رہنا ہے، مجھے الگ گھر چاہیے، کیا اس کی اجازت ہے اسلام میں کہ وہ ایک لڑکے کو فوراً اپنے ماں باپ سے الگ کر دے؟ نہیں، بالکل اجازت ہے، اس میں قطعی طور پر کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جس وقت وہ اپنا گھر بسا رہا ہے تو یعنی ہمارے یہاں یہ ہے نا کہ مثلاً ہم گاڑی میں سوار ہوئے ہیں، بس میں سفر کر، ریل میں سفر کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، اس میں ایک مستور سامنے آ گئی ہے تو ہم اٹھ کھڑے ہوئے ہیں، بالکل، یہ ابھی جیسے یعنی یہ ہم پر فرض نہیں ہے، یہ نہیں ہے ہم اٹھ، لیکن اسلام کا تقاضا کیا ہے؟ چونکہ اسلام انسانیت کا دین ہے، وہ انسانیت سے سب سے پہلے احترام انسانیت سکھلایا ہے اسلام نے۔ ہمارے یہاں دراصل جس معاشرے میں ہم رہ رہے ہیں کہ ہم اس میں اتنا کنجسٹڈ ہو گیا ہے کہ اس میں ہم دوسرے انداز سے بات کرتے ہیں۔ اب احترام، اب ہم کھڑے رہتے ہیں، اندر سے تو ہمارا ضمیر ملامت کرے گا کہ ایک ماں کھڑی ہے، ایک بہن کھڑی ہے، ایک بیٹی کھڑی ہے، بالکل کرے گا۔ اب اسی طرح دیکھنا ہے کہ یہ نہیں کہا گیا کہ آپ الگ گھر نہیں لے سکتے، آپ بیوی کو الگ نہیں رکھ سکتے، لیکن اس میں پھر یہ دیکھنا پڑتا ہے کہ اب جن والدین نے پوری محنت کی ہے، اپنی پوری زندگی کا پورا سرمایہ ان کی اولاد ہے، اور پھر ہمارے یہاں یہ بھی ہوتا ہے کہ یورپ کا قانون تو ہے نہیں کہ ہمارے اس معاشرے میں والدین کیا کریں گے، بالخصوص بیٹے جو ہیں وہ سہارا بنیں گے۔ اب وہ گویا ایک طرح کا مسئلہ ہوتا ہے کہ وہ سہارا ان سے چھینا جا رہا ہے، یہ دودھو کی اس طرح کی نہیں ہے۔ اب کل جو ابھی مثلا بیوی بن کے آئی ہے، کل اس نے ماں بن کے پھر اسی صدب ساس بننا ہے، ساس بننا ہے، پھر کل اسی مرلے پہ اس نے بھی آنا ہے۔ تو یہ چیزیں ساری ذہن میں رکھ کے، جس طرح ابھی ہماری بہن فرما رہی ہیں کہ اصل میں کمپرومائز کر کے رہنا ہے، بالکل وہ کہتے ہیں نا کہ اس طرح لکیر کھینچ کے لائن کھینچ دی، یہ ریڈ لائن ہے، اس کے ادھر عبور نہیں کرنا۔ جب آپ اکٹھے رہیں گے اسلام تو کا آپ کو نظام بڑا پیارا ہے، کمپرومائز مل کرنا جل کے پڑے گا۔ رہنا ہے۔ یاسر، آپ اپنے گھر میں کیسے مینیج کرتے ہیں سارے رشتوں کو، بیگم کے، ماں کے، اپنے سارے رشتے؟ میں جی کوشش کرتا ہوں کہ بیلنس کافی رسپیکٹ کروں، سب میں بیلنس رکھنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ بیلنس رکھتا ہوں، والدہ کی زیادہ کرتے ہیں کیونکہ بے شک کرنی بھی چاہیے، سب سے زیادہ انہی کا حق ہے ہم پہ۔ ظاہر ہے ہر مرد والدہ کی بے انتہا خدمت اور عزت کرتا ہے اور بیوی سے ڈرتا ہے، بیوی سے ڈرتا ہے، بیوی سے ڈرنا پڑتا ہے، میرے خیال سے بہت ضروری ہے آج کل ڈرنا۔ اگر آپ ڈریں گے نہیں تو کام بنے گا نہیں، کام بنے گا، آپ کی گاڑی چلے گی نہیں۔ وہی کمپرومائز والی بات آ گئی جیسے آپ نے بیسیکلی کمپرومائز ہی کہہ سکتے ہیں۔ ہاں جی، اپنے آپ کو یہ ڈرنا میرے خیال سے اللہ کی نظر میں وہ آپ نے اپنا گھر بچانا ہے، گھر بچانا ہے، پیار ہے، یہ بھی ایک پیار کا انداز ہے کہ اگر آپ اپنی بیگم سے ڈر رہے ہیں، جیسے نائلہ آپا بھی کہہ رہی تھی کہ جی آج کل کوئی ایسی پیار محبت کی باتیں کریں تو کہتے ہیں نیچے لگا ہوا ہے، تھوڑا یہ یوز کرنا اس بات کو آگے بڑھاؤں گی کہ اسلام دو قسم کے حقوق ہوتے ہیں، ایک انفرادی حقوق ہے، ایک اجتماعی حقوق ہیں۔ انفرادی حقوق یہ ہے کہ گھر میں ایک بھائی بہن کو کیسے ڈیل کرے گا، ماں باپ کے بعد اس کا کس طرح خیال رکھے گا،
इसी तरह एक शौहर अपनी बीवी को किस तरह डील करेगा, माँ के हैसियत में एक बेटा और बेटी किस तरह माँ को डील करेगी, ये इनफरादी हकूक़ हैं। फिर जो इज्तिमाई हकूक़ हैं उनमें आप देख लें कि जैसे विरासत के हकूक़ हैं कि किस तरह बेटी को, किस तरह बीवी को, किस तरह हिस्से जायदाद में मिलेंगे, उसकी तालीम का क्या होगा, इस तरह आइली कवानीन जो है तलाक़ और निकाह के क्या कवानीन होंगे, खुला का क्या तरीका होगा, ये तमाम चीज़ें जो है ये बहैसियत हुकूमत डील करती है। एक स्टेट, एक रियासत जब कायम होती है तो वो ये इज्तिमाई हकूक़ जो है वो देते हैं। लेकिन इनफरादी जो हकूक़ हैं वो हमारी तरबियत हमें सिखाती है, हमारी माँ की तरबियत बेटी को भी ये सिखाती है कि उसने दूसरे घर में जाके कैसे रहना है, और बेटे को भी ये सिखाती है कि उसने किस तरह दूसरे की बेटी जब वो घर आती है तो उसको किस तरह ट्रीट करना है। 1 मिनट बाद हम ब्रेक पे जा रहे हैं, आप कुछ बात करने वाले थे। मैं एक जुमले बात करना चाहता था कि एक मुफक्कर का वो बड़ा कौल है, उसने कहा था यानी 60 के बात अगर करें, उन्होंने कहा जी जो बंदा बीवी से डरता है ना, एक तो वो गलत काम कोई नहीं करता, दूसरा बड़ा बंदा नहीं बन सकता तो उसके लिए यानी फिर एक कंप्रोमाइज वाली बात है, बड़ा बंदा भी नहीं बन सकता जी, ज़रा फिर वो आगे नहीं बढ़ सकेगा। तो नहीं, बीवी की दुआएं भी आप क्या समझते हैं, बीवी की दुआएं भी पीछे चाहिए होती हैं, और जिस घर में हर वक्त चिक चिक लगी रहे, लड़ाई झगड़ा रहे, उसमें बरकत भी नहीं होती। जी बिल्कुल नहीं। चले ये गुफ्तगू का आगाज, फिर मेरा ख्याल है अब अफ्तारी का भी टाइम होने वाला है। ब्रेक अभी हम ब्रेक पे जा रहे हैं, ब्रेक से वापस आके हम किचन में आप जाएंगी और साथ मौजूद हैं और इनकी डिश तैयार हो चुकी है। क्या नाम बताया था इसका? ये हमारा पास्ता विद टोमेटो ग्रेवी। वेरी गुड। अच्छा, ड्रिंक में आप बता रही थी कि आज आपका ड्रिंक बहुत रिफ्रेशिंग है। बहुत रिफ्रेशिंग है क्योंकि इसमें सिर्फ और सिर्फ जो है फ्रूट है, अच्छा, और आइस है और ज़रा सा पानी है, बाकी फ्रूट का अपना जूस है। अच्छा, तो ये इतना रिफ्रेशिंग और इतना अमेजिंग है, ये जब आप पियेंगे तो आपको बिरयानी क्यों नहीं ला रहे? ठीक है, बिरयानी लेके आओ। चलें, अब मेरा ख्याल है कि हमारा ये अफ्तारी का सामान कंप्लीट हो गया। हम चलते हैं ज़रा उधर, देखते हैं। जी रैम्बो साहब, बच्चों मुझे भी जगह चाहिए थोड़ी सी, आ जाए जी। दुर्रे शहवार अपनी डिश बना के ले आइए यहाँ पर। एक्सक्यूज मी सर, साथ हो जाओ, ये रखवा लो। साथ हो जाओ, छोटे छोटे बच्चे हैं ये आपके लिए जी सर, स्पेशल। हाँ जी जी। यासिर, आपके यहाँ कैसी तैयारी होती है सहरी अफ्तारी की? हाँ हाँ यहाँ पे भी जी एक तो दुर्रे शहवार की है तैयारी, और हैंड माइक दीजिए, हैंड माइक उधर दे दे। आप बताएं कैसी होती है? बोले बहुत अच्छी तैयारी होती है। घर में दही बड़े होते हैं, चाट होता है, फ्रूट चाट होता है, चना चाट, समोसे पकोड़े। समोसे पकोड़े होते हैं, समोसे नहीं होते, कटलेट्स होते हैं। अच्छा, हाँ जी। तो और पकोड़े मतलब पकोड़ों के बगैर अफ्तारी नहीं होती। खास पकोड़े भी मैं जो है ना, मैं उनसे कहता हूँ बेसन वाले कम हो, आलू वाले ज़्यादा हो। अच्छा, आलू ज़्यादा हो, बेसन कम, क्योंकि बेसन कम हो, क्योंकि वो स्टमक में प्रॉब्लम करती है ये चीज़ें। अच्छा, ट्रेनिंग वगैरह भी करनी होती है, तो मैं कोशिश करता हूँ कि थोड़ी सी हाइजेनिक फूड ज़्यादा इस्तेमाल किया जाए। सेहत का भी ख्याल रखना होता है। सेहत का भी ख्याल रखते हैं, फिटनेस का ख्याल रखना चाहिए। फिटनेस का ख्याल कैसे रखते हैं? डाइटिंग करते हैं? डाइटिंग तो नहीं करता, लेकिन कोशिश करता हूँ कि बदपरहेज़ी ना करूँ, हेल्दी चीज़ें खाएं। हाँ, हेल्दी चीज़ें खाएँ, जूसेस वगैरह पिए, ज़्यादा फ्रूट्स वगैरह खाएँ। आजकल तो जिस तरह फ्रूट चाट का ज़माना है। हाँ जी। नहीं, स्पोर्ट्समैन के लिए क्या ज़रूरी है कि वो क्या चीज़ डाइट में ज़रूर ऐड रखें? मेरे ख्याल में स्पोर्ट्समैन के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है नींद टाइम पे ले, और लिक्विड में पानी ज़्यादा पिए, ठीक है, जूसेस ज़्यादा पिए, और कार्बोहाइड्रेट जिस तरह पोटैटो वगैरह ये चीज़ें ज़्यादा खाएँ, और बाकी खाएँ, मज़े करें, याशी करें, जो मर्ज़ी खाएँ। अच्छा जी, चलें जी। दुआ भी अब करवा ली जाए। दुआ में अभी हैं थोड़े पास, हमारे पास 2-2.5 मिनट हैं, तो बच्चे भी आ चुके हैं जी। ये माशाल्लाह बच्चे आज ये बच्चे होंगे क़ससल अंबिया में, तो आ गई हैं। और इधर भी रोज़ा है छोटे छोटे बच्चों का माशाल्लाह। इधर ज़रा माइक दीजिए, उधर माइक है। ये इनका रोज़ा है जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है? नाइमा। आज आपका कितना रोज़ा है? तीसरा। अच्छा जी, माशाल्लाह अभी तक 3 रोज़े रखे हैं। अच्छा, मैं इनसे ऐसे पूछ रहा हूँ जैसे मैं जानता नहीं। ये मेरी भतीजी है जी, ये माशाल्लाह भतीजी है, और आज इसका तीसरा रोज़ा है। पिछले साल कितने रखे थे? 15।
जी पिछले साल 15 रखे थे और आज तीसरा है। इस दफ़ा सारे रखने हैं जी इंशाल्लाह। छुट्टियां हो गई हैं। जी ये साथ में मेरी छोटी भतीजी है। अस्सलाम वालेकुम। जवेरिया। वालेकुम सलाम। जवेरिया। रोज़ा रखा आज? आज नहीं रखा? नहीं रखा जी। झूठ नहीं बोलते जी बच्चे, और बच्चों में ये बड़ी खासियत होती है रामा साहब कि बच्चे मन के सच्चे होते हैं। जी जी वाकई बच्चे झूठ नहीं बोलते। इसलिए जो ना बच्चों के साथ बात करते हुए बड़ी एहतियात से करनी चाहिए। हाँ जी। हमेशा बच्चे सच्ची बात कर देते हैं। अच्छा, कोई और बच्चा बात करना चाहेगा? वो माशाल्लाह, उस ठीक बच्चे है। ने बात करनी है। ये माइक चला गया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है? मोहम्मद मुस्तफ़ा। थोड़ी सी आवाज़ ज़रा लाउड करें जी। आपका रोजा है? आपका रोज़ा है? पहला रोजा किसका है? किसने रखा है? और रोजे कौन रख रहा है? सब में से रोजा किस किसका है? अच्छा, कितने रोज़े रखे हैं? आज तीसरा रोज़ा है। किसी ने भी एक आध रोज़ा? आगे दो माइक। आपने कितने रोज़े रखे हैं? अभी पहले 3 रोजे मैं नहीं रख रहा क्योंकि गर्मी बहुत है। ओहो, गर्मी बहुत अच्छा है। नहीं, लेकिन माँ सच्ची बाप बात खुद है। भी छुड़वा देते हैं छोटे बच्चों के रोजे। बहुत टेंशन होती है। बच्चे तो बहुत शौक से रोजे रखते हैं, बच्चे लेकिन आपका माएँ दिल छुड़वा करता है देती रखने हैं को? टेंशन में। मामा बाबा मना करते हैं ये गर्मी के रोज़े। कभी कभी मना करते हैं वरना मैं अपनी मर्जी से अभी नहीं चले, रखता। आपकी छुट्टियां हो गई हैं? जी चले, आगे कौन है जी? आगे बात करें। मेरी बहन। आगे दें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या क्या नाम पूछे ना? आपका क्या नाम है? चले जी, दुआ का टाइम हो गया है। बेटा दुआ करते हैं। चलो आप दुआ का टाइम बाद हो में गया। बात होगी, दुआ पहले कर। अंत समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम रब्बि इग़फिर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। इलाहुल आलमीन, तेरी रज़ा के लिए रोज़ा रखा है, अपनी बारगाह में कबूल फरमा। इलाहुल आलमीन, जिस तरह आज इफ्तार के मौका पर तमाम मुसलमानान आलम को खुशी नसीब हो रही है, इसी तरह मैदान महशर में अपनी ज़ियारत से और दीदार से भी हमारे लिए खुशियाँ मुक़द्दर फरमा। इलाहुल आलमीन, दुनिया में अमन व अमान कायम फरमा। या अल्लाह, दुनिया में जो लोग खौफ व हरास के शिकार हैं, परेशानी के शिकार हैं, उनकी ये परेशानियाँ दूर फरमा। नफ़व्विदु उमूरना इलल्लाह इन्नल्लाह बसीरुम बिल इबाद। सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिही अजमाइन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। अच्छा जी, अभी
हमारे साथ राजिया मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। हमने आज सोचा है कि क्यों ना इफ्तारी के बाद, क्योंकि कुछ बच्चों का रोज़ा भी होता है, तो ताकि ये ताकत से बोल सकें। हैं? जी आज ये सेगमेंट जो है ये इफ्तारी के बाद डेली हुआ करेगा इसी वक्त कससुल कुरान। जी आज क्या किस्सा सुनाएंगी? जी इंशाल्लाह आज हम सैयदना हूद अलैहिस्सलाम का जिक्र करेंगे। तो जी बच्चों इधर गौर से सुने। बच्चों इधर गौर से सुनो। प्यारे बच्चों, आज हम जिस नबी का जिक्र करने जा रहे हैं और जिनकी लाइफ स्टोरीज़ मैं आपको यहाँ पर बयान करूँगी, उनका नाम है सैयदना हूद अलैहिस्सलाम। क्या नाम है बेटे? हूद अलैहिस्सलाम। अच्छा, ये जो हमारे प्यारे पैगंबर और नबी हैं, इनका प्यारे बच्चों ताल्लुक़ है सैयदना नूह अलैहिस्सलाम के ख़ानदान से। कल जो बच्चे यहाँ पर मौजूद थे उनको याद होगा कि हमने सैयदना नूह अलैहिस्सलाम का जिक्र किया था और उनकी ज़िंदगी की कुछ स्टोरीज़ बयान की थी। याद है बेटे आपको? तो ये जो सैयदना हूद अलैहिस्सलाम हैं, इनका ताल्लुक़ नूह अलैहिस्सलाम के ख़ानदान से था। एक दफ़ा किसी ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया कि क्या कोई, आप तो अरब से थे ही, सऊदी अरब से थे, लेकिन क्या कोई और भी नबी ऐसा है जो अरब से था? आपने फरमाया कि 4 नबी बेटे जो हैं वो कहाँ से थे? अरब से थे, यानी अरबी थे। इनमें हज़रत हूद अलैहिस्सलाम, हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम, हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी ये 4 वो नबी हैं जिनका ताल्लुक़ अरब से था। उसके अलावा बाकी जितने अंबियाए कराम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए वो सारे के सारे अजमी थे। ठीक है, तो आज हम नूह अलैहिस्सलाम के ख़ानदान से ताल्लुक़ रखने वाले एक और नबी यानी सैयदना हूद अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के हवाले से जानेंगे। बेटे, कल हमने अपनी बात जिस जगह ख़त्म की थी वो ये था कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अज़ाब ने नूह अलैहिस्सलाम की पूरी कौम को हलाक कर दिया था और सिर्फ वो चंद एक लोग, चंद परिंदे, वो चंद जानवर बचे थे जो उस कश्ती के ऊपर सवार थे जो नूह अलैहिस्सलाम ने अपने हाथों से बनाई थी। बाकी तो सारी मखलूक ख़त्म हो गई थी, पानी में डूब गई थी और कोई नहीं बचा था। फिर नूह अलैहिस्सलाम ने ही एक छोटी सी बस्ती आबाद की और सारे के सारे लोग उसमें रहने लग गए। अब इस बस्ती के अंदर बेटे जितने लोग रहने वाले थे ना, वो सारे साहिब ईमान थे, यानी सारे के सारे उस वक्त के हिसाब से मुसलमान थे, ईमान वाले लोग थे। कोई काफिर नहीं था, कोई शिर्क करने वाला नहीं था, कोई ऐसा बंदा नहीं था जो अल्लाह को ना मानने वाला हो। ठीक है, सारे के सारे वो लोग थे। लेकिन जब एक बहुत लंबा अरसा गुजर गया, एक बहुत लंबा वक्त गुजर गया, तो फिर यहाँ पर दोबारा से शैतान ने अपना काम शुरू कर दिया। जैसे हमने जिक्र किया था ना पहले कि उसने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मोहलत मांगी थी कि मौला मैं तेरे बंदों को रास्ते से, सही रास्ते से हटाऊंगा, और अल्लाह ताला ने कहा था कि ठीक है तुम हटाने की कोशिश कर लो, लेकिन जो असल में मेरे बंदे होंगे, मुझसे मोहब्बत करने वाले होंगे, वो कभी भी मेरे रास्ते से हटेंगे नहीं, बल्कि वो सीधे रास्ते पर चलते रहेंगे। तो यहाँ पे भी आहिस्ता आहिस्ता उन्हीं लोगों के अंदर से कुछ लोगों के दिलों में शैतान ने फिर वसवसा डालना शुरू कर दिया कि तुम मूर्तियाँ बनाओ, मुजस्मे बनाओ, उनकी पूजा करो, उनकी इबादत करो और उनसे मदद तलब करो, वो तुम्हारी मदद करेंगे। लिहाजा बेटे आहिस्ता आहिस्ता फिर से जो शिर्क था, शिर्क मैंने कल बयान किया था क्या होता है, किसी के ज़हन में है शिर्क क्या होता है? कल मैंने बयान किया था। जी बेटे बिल्कुल, यानी शिर्क से मुराद ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अलावा किसी की इबादत करना, किसी को इस लायक समझना कि अल्लाह के अलावा भी कोई है जिसको सजदा किया जा सकता है। ठीक है बेटे, ये हमने शिर्क की तारीफ़ कल हमने की थी। तो ये पूरी की पूरी कौम बेटे जब शिर्क में मुब्तला हो गई और फिर अल्लाह ताला ने रहनुमाई के लिए हूद अलैहिस्सलाम को इनमें उतारा और उनकी ज़िम्मेदारी ये लगाई कि इनकी रहनुमाई करें और एक अल्लाह का पैगाम जो है वो इन तक पहुँचाएँ। हूद अलैहिस्सलाम ने बेटे अपना काम शुरू किया। वो कभी इनको एक खुदा की दावत देते, कभी इनको नेक अमाल की तरफ बुलाते, और एक जो ख़ास बात थी और जो एक गलत बात थी हूद अलैहिस्सलाम की कौम की, ये बुनियादी तौर पर
ایک تو تکبر بہت زیادہ کرتے تھے. تکبر کیا ہوتا ہے؟ انسان اپنے آپ کو سمجھتا ہے کہ میں بہت بڑا ہوں اور میرے جیسا کوئی ہے ہی نہیں, دوسروں کو اپنے سے کمتر سمجھتا ہے, نیچ سمجھتا ہے. تو یہ جو قوم تھی اس کا نام تھا قوم عاد. عاد قوم جو تھی یہ اپنے آپ پر تکبر کرتی تھی, اپنی طاقت پر, اور پھر یہ اونچے اونچے ستونوں والے بڑے بڑے محل تعمیر کیا کرتے تھے اور اپنے گھروں پر فخر کیا کرتے تھے کہ ہمارے اتنے بڑے بڑے گھر ہیں. پھر آپس میں ان کے معاملات اس طرح سے تھے کہ کوئی شخص بھی امانت دار نہیں تھا. اور بیٹے جو طاقتور ہوتا وہ غریب پر ظلم کرتا, اتنا ظلم کرتا کہ غریبوں کا جینا دو بھر کر دیا, ان کا جینا محال کر دیا تھا. یہ حالات تھے اس وقت. اب ہود علیہ السلام ان کو بار بار اللہ کی طرف آنے کا پیغام دیتے, ان کو کہتے کہ یہ تم بڑے بڑے گھر بنا رہے ہو نا, کس لیے بنا رہے ہو؟ یہ تو آپ نے چلے جانا ہے اور ایک دن ایسا آنا ہے جب آپ قبر میں ہوں گے اور کوئی بھی آپ کے ساتھ نہیں ہوگا, تو یہ ساری چیزیں تو یہاں سے جانی نہیں ہے, تو آپ کیوں بنا رہے ہیں؟ لیکن یہ لوگ مذاق اڑاتے تھے. یہ کیا کرتے تھے؟ ہود علیہ السلام کا مذاق اڑاتے اور کہتے یہ کس قسم کی باتیں کرتے ہیں. آخرت پہ یقین نہیں تھا, کہتے تھے نہیں ہم بس جو ہیں وہ اس زندگی میں ہیں, نہ اگر ہم نے مرنا بھی ہے تو دوبارہ جینے کا کوئی تصور ان کے ہاں نہیں تھا, قیامت کا کوئی تصور نہیں تھا. یہی وجہ تھی کہ اسی خیال کے اوپر قائم رہ کر یہ لوگ گناہوں میں آگے بڑھتے چلے گئے اور ہر طرح کا گناہ انہوں نے کیا. ٹھیک ہے بیٹا. اب یہاں پر کیا ہوتا ہے کہ ہود علیہ السلام کبھی پیار کے ساتھ, کبھی سختی کے ساتھ, کبھی خوشخبری سنا کر, کبھی ان کو عذاب سے ڈرا کر انہیں کہتے کہ نہیں اپنے رب کی طرف لوٹ آؤ, وہ ایک رب جو تمہارا خدا ہے اس کی طرف لوٹ آؤ اور اس کی عبادت کرو. یہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم تو ایسا کریں گے نہیں, ہٹ دھرمی اختیار کر لی. اور پھر بیٹے ایک وقت ایسا آیا کہ ہود علیہ السلام نے کہا کہ اے قوم عاد, اگر تم نے اللہ سے توبہ نہ کی, یعنی اللہ سے معافی نہ مانگی, تو پھر اللہ کا عذاب تم پر آ جائے گا. تو قوم عاد نے اپنی ہٹ دھرمی نے کہا ٹھیک ہے اے ہود, اگر آپ عذاب لا سکتے ہیں تو لے آئیں, لیکن ہم اپنی ضد سے پیچھے نہیں ہٹیں گے, ہم جو کہہ رہے ہیں وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں, آپ جو کر سکتے ہیں کر لیں. اور پھر بیٹے ایک دفعہ یہ ہوا کہ جب ہود علیہ السلام لوگوں کو ایمان کی دعوت دے رہے تھے تو کسی نے آپ کو کہا کہ آپ تو جھوٹ بولتے ہیں, آپ غلط بات کر رہے ہیں, اللہ ایک ہے ہی نہیں اور اللہ کا کوئی تصور ہی نہیں ہے, نظر نہیں آتا ہمیں, آپ کس خدا کی بات کرتے ہیں جو نظر نہیں آ رہا. اب اس پر انہوں نے کیا کیا کہ ہود علیہ السلام نے ایک دعا مانگی بیٹے اللہ تعالیٰ سے, اور اللہ تعالیٰ سے انہوں نے دعا یہ مانگی کہ مولا تو میری ان کے مقابلے میں مدد کر. ٹھیک ہے. اب بیٹے جب ہود علیہ السلام نے مدد طلب کر لی نا اللہ سے, شاباش جی. اب بیٹے جب ہود علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے مدد مانگی تو ہوا کیا, اللہ تعالیٰ نے بارش روک دی. اس قوم پر بیٹے 3 سال تک جو ہے وہ بارش نہیں آئی اس قوم کے اوپر, جس کی وجہ سے قحط پڑ گیا, لوگ پریشان ہو گئے. اب دیکھیں نا, ہمارے بھی جب بارش نہیں ہوتی تو سب کتنے پریشان ہوتے ہیں, گرمی زیادہ ہو جاتی ہے, سارے لوگ پریشان ہو جاتے ہیں. تو لہٰذا وہ قوم بھی جو ہے وہ بہت زیادہ پریشان ہو گئی کہ بارش نہیں ہو رہی. اب کیا ہوا کہ تقریباً 70 افراد پر مشتمل ایک قافلہ جو تھا, ایک وفد جو تھا, وہ مکہ مکرمہ کی طرف چل پڑا. بیٹے اس وقت یہ ایک روایت ہوا کرتی تھی, دستور ہوتا تھا کہ اگر لوگوں پر کوئی مصیبت آتی تھی تو وہ کعبۃ اللہ کی طرف چلے جایا کرتے تھے, مکہ پاک جاتے تھے, اور وہاں جا کر وہ, کیونکہ کعبہ تو شروع سے ہے, یہ کوئی بعد میں نہیں بنایا گیا, یہ شروع سے ہے, تو وہ وہاں پر جا کر دعا کیا کرتے تھے کہ ہماری مشکل کسی طرح ٹل جائے. اب جب یہ وفد وہاں پر گیا تو بیٹے انہوں نے کیا کیا کہ ان کے ذہن سے ہی نکل گیا کہ ہم کس دعا کے لیے یہاں پر آئے تھے, اور وہاں پر پھر عیش و عشرت میں پڑ گئے, پھر غلط کام کرنے لگ گئے, اور پورا مہینہ گزر گیا. پھر اچانک کسی نے ان کو یاد کرایا کہ بھائی تم تو دعا مانگنے آئے تھے کہ تمہاری قوم جو ہے اس پر بارش نہیں برس رہی, وہ قحط میں مبتلا ہے. تو وہ انہوں نے کہا ٹھیک ہے اب یاد آ گیا تو اب ہم دعا کرتے ہیں. بیٹے جب انہوں نے دعا کی نا وہاں پر, تو اللہ رب العزت نے 3 بادل بھیجے. کتنے بھیجے؟ اونچا بولیے. 3 بادل. ایک بادل کا کلر جو تھا, رنگ جو تھا وہ تھا ریڈ,
دوسرے بادل کا کلر تھا بلیک اور تیسرے بادل کا کلر تھا وائٹ. ٹھیک ہے, یعنی ریڈ, بلیک اور وائٹ کلر کے 3 بادل اللہ تعالیٰ نے نمودار کر دیے. اور پھر بیٹے ایک بڑی گرجدار قسم کی اور رعبدار قسم کی آواز آسمان سے آئی. ٹھیک ہے, بجلی کڑکنے کی. اور پھر وہ جب بیٹے آواز آئی نا تو وہ آواز کیا تھی کہ اے قوم عاد, ان میں سے ایک بادل چن لو, سرخ چن لو, سفید چن لو یا کالا بادل چن لو. ٹھیک ہے, اب قوم عاد نے کیا کیا, وہ خوشی خوشی انہوں نے کہا جی ہمیں کالا بادل دے دیں, کیونکہ عموماً بادل جتنا کالا ہوتا ہے سمجھا جاتا ہے کہ بارش اتنی زیادہ ہوگی. تو انہوں نے یہ سوچ کر کہا کہ بس ہمیں کالا بادل مل جائے. جب انہوں نے بیٹے کالا بادل چن لیا نا تو پھر ایک دفعہ پھر زوردار قسم کی اور رعبدار قسم کی آواز آئی کہ تم نے اپنے لیے بارش نہیں بلکہ راکھ, جلی ہوئی راکھ چنی ہے, اور اب تمہیں اور تمہاری قوم کو عذاب سے کوئی نہیں بچا سکے گا. اور بیٹے پھر وہ جو کالا بادل تھا نا وہ آہستہ آہستہ اس بستی کی طرف چل پڑا جس بستی میں قوم عاد رہتی تھی. اب ہوا کیا کہ ایک عورت جس کا نام بیٹے مہد تھا. کیا نام تھا؟ اب باقی تو سارے لوگ خوشی خوشی دیکھ رہے ہیں کہ بادل ہماری طرف آ رہے ہیں اور بارش برسے گی اور سیرابی ہوگی, لیکن اس عورت کو سمجھ آ گئی کہ یہ بارش نہیں ہے بلکہ یہ اللہ کا کوئی عذاب ہے جو کالے بادل کی صورت میں ہماری طرف آ رہا ہے. بیٹے وہ اس کو دیکھتے ہی وہ بے ہوش ہو گئی نا, اور جب ہوش میں آئی تو لوگوں نے پوچھا کہ تم بے ہوش کیوں ہوئی ہو؟ تو وہ کہنے لگی کہ میں نے دیکھا ہے کہ یہ جو کالا بادل ہماری بستی کی طرف بڑھ رہا ہے یہ ہمارے لیے اللہ کا عذاب آ رہا ہے. اور پھر بیٹے جب وہ بادل اس بستی کے اوپر آیا تو اس کے اندر سے آگ نکلنا شروع ہو گئی, اس کے اندر سے شرارے نکلنا شروع ہو گئے, جس سے قوم عاد کے جو لوگ تھے وہ جل کر بھسم ہو گئے. ساتھ ہی ساتھ تیز ہوا چلنا شروع ہو گئی, بہت تیز ہوا, اتنی تیز ہوا کہ کوئی شخص کوئی چیز اپنے قدم زمین پر جما نہیں سکتی تھی. اس ہوا نے ان لوگوں کو, جو گاؤں میں رہنے والے لوگ تھے نا, ان کو بیٹے اس ہوا نے اٹھا کر زمین اور آسمان کے درمیان لٹکا دیا, اور لٹکا کر وہ بادل ان کو لے کر چلتے رہے یہاں تک کہ وہ شہر میں پہنچے. اور جب بیٹے شہر میں پہنچے تو دیہاتی لوگوں کو شہری لوگوں کے سروں کے اوپر اللہ رب العزت نے پٹخ دیا, جس سے سارے دیہات بھی جو تھے وہ تباہ و برباد ہو گئے اور سارے کے سارے شہر بھی جو تھے وہ تباہ و برباد ہو گئے. لیکن یہاں بڑی ایک پیاری بات ہے, نبی علیہ السلام کی سنگت کی بات ہے. وہ کیا ہے کہ ہود علیہ السلام پر جو لوگ بیٹے ایمان لائے تھے نا, آپ ان کو لے کر کسی باڑے میں جا کر بیٹھ گئے. باہر عذاب جاری ہے لیکن اندر کسی کو پتہ ہی نہیں ہے کہ باہر عذاب ہے. وہ ہوا جو باہر لوگوں کو ہلاک کر رہی ہے, انہیں جلا رہی ہے, اندر ان لوگوں کو ہوا ایسے محسوس ہو رہی ہے جیسے ٹھنڈی ہوا ہے, خوشگوار ماحول ہے. ان کی صحت پر اتنے اچھے اثرات مرتب ہو رہے ہیں اس وجہ سے کہ انہوں نے بیٹے ایک نبی کو مان لیا تھا, ایمان لے آئے تھے, ایک صالح کی یعنی ایک نیک بندے کی صحبت میں آ کر بیٹھ گئے جس نے ان کو اس سارے کے سارے عذاب سے محفوظ کر لیا تھا. تو بیٹا آج جو ہم نے واقعہ بیان کیا اس سے ہم نے 2 چیزیں سیکھی. نمبر 1 یہ آپ نے یاد رکھنا ہے, ٹھیک ہے. نمبر 1 کہ جب کبھی کسی کام کے لیے ارادہ کر لیں تو پھر اس کام کو پورا کر کے چھوڑنا ہے, جیسے ہم نے کل سیکھا کہ اس کام کو ہر حال میں کرنا چاہیے. اور نمبر 2 اگر بیٹے کبھی زندگی میں غلطی ہو جائے تو اس کے اوپر ہٹ دھرمی یعنی ضد نہیں کرنی چاہیے, نہیں یہی کرنا ہے ایسے ہی کرنا ہے, نہیں, بلکہ اس کے اوپر سوری کر لینی چاہیے. کون بچہ ضد کرتا ہے, کون بچہ زیادہ ضد کرتا ہے, مجھے بتائیں ذرا. اچھا ٹائم بھی ہو رہا ہے بریک کا, کس کو نعت آتی ہے, نعت کون سنائے گا؟ اچھا آ جاؤ پہلے آپ نعت سناؤ. اور کس کو نعت آتی ہے, میں سب کی سنوں گی. کیا آپ کو کیا آتا ہے؟ آ جاؤ قرآن شریف دونوں آ جاؤ. آپ کیا سناؤ گی اور آپ کیا, آپ تلاوت سناؤ گی؟ پہلے تلاوت سنتے ہیں پھر نعت سنتے ہیں, ٹھیک ہے؟ جلدی سے, ٹائم تھوڑا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الم تر کیف فعل ربک بأصحاب الفیل, الم یجعل
اللہ جزاک اللہ ماشاء اللہ. جی آپ کا نام؟ نائمہ. نائمہ. اور آپ کا نام؟ محمد مصطفیٰ. محمد مصطفیٰ کی نعت سنتے ہیں جاتے جاتے, اس کے بعد بریک پہ چلیں گے. جی مصطفیٰ. میں جنید جمشید کی نعت سناؤں گا. جی جی سنائیں. سنائیں. میرے نبی پیارے نبی سنت تیری دنیا خودی کوئی نہیں تجھ سا نہیں اے رحمت للعالمین اے نبی پیارے نبی سنت تیری دنیا خودی کوئی نہیں تجھ سا نہیں اے رحمت للعالمین اے نبی پیارے نبی سنت تیری دنیا خودی کوئی نہیں تجھ سا نہیں اے رحمت للعالمین. جزاک اللہ جزاک اللہ سبحان اللہ. اچھا جی اب ٹائم ختم ہو گیا ہمارا افطاری کا, لیکن پھر دوبارہ 11 بجے ہم حاضر ہوں گے کچھ انعامات کے ساتھ. تو ملتے ہیں 11 بجے. دیکھتے رہیے سعادت رمضان.